बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं मुझे मेरे YouTube चैनल पर और मैं मुज़म्मिल अवान हूँ। सीनियर सहाफ़ी इमरान रियाज़ ख़ान साहब को नवाज शरीफ साहब ने इस्टेब्लिशमेंट पर दबाव डालकर बाजियाब करवाया। ये कहना है सीनियर सहाफ़ी जावेद चौधरी साहब का, और वो कहते हैं कि इमरान रियाज़ ख़ान साहब की बाजियाबी में, जावेद चौधरी साहब कहते हैं कि इमरान रियाज़ ख़ान साहब की बाजियाबी में नवाज शरीफ साहब ने एक मरकज़ी किरदार अदा किया। अब जो जावेद चौधरी साहब हैं वो पाकिस्तान के एक मुमताज़ सहाफ़ी हैं, मुमताज़ कॉलम नवीस हैं, एक बहुत मायनाज़ यूट्यूबर हैं, और उन्होंने ये जो इंकशाफात किए हैं उसके बाद पाकिस्तान की सियासत में तहलका मच गया और लोग हैरान हो गए हैं कि वो इमरान रियाज़ ख़ान साहब जो सारा दिन नवाज शरीफ के ख़िलाफ़ बोलते थे, जो प्रोग्राम्स करते थे, जो सारा दिन नवाज शरीफ के ऊपर, उनकी पार्टी के ऊपर तनकीद करते थे, तो नवाज शरीफ साहब ने क्या हमदर्दी की बुनियाद पर उनके लिए ये किरदार अदा किया, या नवाज शरीफ साहब जो हैं उनके ऊपर कोई प्रेशर था, या नवाज शरीफ साहब ने समझा कि जी मुझे इसके लिए कोई मरकज़ी किरदार, कोई इफ़ेक्टिव रोल प्ले करना चाहिए। क्या वजह थी जो नवाज शरीफ साहब ने ये सारा कुछ किया? इस हवाले से जावेद चौधरी साहब क्या कहते हैं ये मैं आपको बताने जा रहा हूँ। जावेद चौधरी साहब कहते हैं कि जी नवाज शरीफ ने इस्टेब्लिशमेंट पर दबाव डालकर इमरान रियाज़ ख़ान को बाजियाब करवाया। इमरान रियाज़ की बाजियाबी में नवाज शरीफ ने मरकज़ी किरदार अदा किया। इमरान रियाज़ को नवाज शरीफ का एहसान मंद होना चाहिए। फिर वो कहते हैं कि मैंने और दीगर दो सहाफ़ियों ने नवाज शरीफ से रब्ता करके इमरान रियाज़ की बाजियाबी के लिए दरख्वास्त की और इन्होंने आउट ऑफ द वे जाकर इस्टेब्लिशमेंट से बात की। जावेद चौधरी साहब कहते हैं कि इमरान रियाज़ के साथ बहुत अच्छे तल्लुकात हैं और भाइयों जैसा रिश्ता है। हमने एक साथ एक्सप्रेस न्यूज़ में काम किया, क्योंकि जावेद चौधरी साहब जो हैं वो प्रोग्राम कल तक करते हैं और इमरान रियाज़ ख़ान साहब जो थे उन्होंने एक्सप्रेस न्यूज़ पर प्रोग्राम तकरार किया। वो भी बतौर एंकर पर्सन काम करते रहे और वो भी एक पॉलिटिकल टॉक शो करते थे। तो वो कहते हैं कि जी इमरान रियाज़ के साथ बहुत अच्छे तल्लुकात और भाइयों जैसा रिश्ता है। हमने एक साथ एक्सप्रेस न्यूज़ में काम किया। माजी में एक्सप्रेस न्यूज़ पर काम करने के दौरान, अब वो वजह बता रहे हैं कि असल वजह क्या बनी, इमरान रियाज़ साहब को एक्सप्रेस न्यूज़ में नौकरी से क्यों निकाला गया, उनको नौकरी से क्यों फारग किया गया, ये वो वजह बता रहे हैं कि माजी में एक्सप्रेस न्यूज़ पर काम करने के दौरान इमरान रियाज़ ने नून लीग के कायद नवाज शरीफ से सवाल किया, जिस पर उन्होंने, नवाज शरीफ साहब ने शदीद नाराज़गी का इजहार किया। मियाँ साहब या उनके किसी साथी की शिकायत पर इमरान रियाज़ को नौकरी से निकाल दिया गया। इमरान रियाज़ को नौकरी से निकाल दिया गया और इस पर हमने बहुत एहतजाज किया। उन्होंने, जावेद चौधरी साहब ने कहा कि हमने बहुत प्रोटेस्ट किया और हमने इसलिए एहतजाज किया कि अगर एक सहाफ़ी सवाल नहीं करेगा तो क्या करेगा। देखे ना, सहाफ़ी को तो आज़ादी इज़हार राय का हक़ है, उसको तो फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन, फ्रीडम ऑफ स्पीच, फ्रीडम ऑफ राइट का उसको पूरा हक हासिल है। उसको आइन और कानून के मुताबिक ये हक हासिल है कि वो किसी भी सियासतदान से, किसी भी शख्स से वो सवाल कर सकता है। उसकी ज़ाती और उसकी निजी ज़िंदगी से हटकर उसके पॉलिटिकल कैरियर पर तो क्वेश्चन कर सकता है, उस पर तो क्वेश्चन मार्क लगा सकता है, लेकिन जब सहाफ़ी सवाल ही नहीं करेगा तो क्या करेगा। जावेद चौधरी साहब ने ठीक कहा। फिर उन्होंने कहा कि जी जब इमरान रियाज़ साहब जो हैं उनको नौकरी से निकाला गया तो उसके बाद वो नवाज शरीफ के ख़िलाफ़ हुए और एक तसलसल था उनका, जिस तरह वो नवाज शरीफ के ख़िलाफ़ हुए, चूँकि उनको भी बड़ा बुरा लगा कि जिस तरह उनको नौकरी से निकाला गया, उनको नौकरी से फ़ारग किया गया और एक्सप्रेस न्यूज़ के अंदर एक इतना बड़ा पॉलिटिकल टॉक शो वो कर रहे थे और बतौर एंकर पर्सन काम कर रहे थे। तो सर वो फिर डिग्निटी और रिस्पेक्ट का जब एलिमेंट सामने आ जाए और जब आपकी इज़्ज़त नफ्स मजरूह होना शुरू हो जाए तो फिर कोई भी बर्दाश्त नहीं करता, चाहे वो कोई भी पॉलिटिकल लीडर हो, चाहे वो कोई भी सहाफ़ी हो, कोई भी हो। इमरान खान साहब ने मुबशर लुकमान साहब के साथ क्या किया, इमरान खान साहब ने डॉक्टर दानिश के साथ क्या किया। इमरान खान साहब की तो खैर एक हिस्ट्री है ना कि वो जिस तरह उनके जो करीबी लोग थे, मोहसिन बेग साहब, उनके साथ क्या किया, तो इमरान खान साहब की भी हिस्ट्री कुछ इसी तरह की है।
تو اسی طرح وہ کہتے ہیں کہ جی یہ نواز شریف کے خلاف ہوئے، جاوید چودھری صاحب کہتے ہیں، اور پھر یہ عمران خان کے ساتھ ان کی قربتیں بڑھی، عمران خان کے ساتھ عمران ریاض صاحب جو ہیں ان کی قربتیں بڑھتی گئیں، پھر عمران خان کی حکومت آئی تو انہوں نے ان کے حق میں ایک بیانیہ بنایا، نیریٹو بنایا، اور پھر یہ میڈیا کے اندر ایک پازیٹیو امیج لے کر چلنا چاہتے تھے، اور چونکہ یہ ہٹ ہو گئے تھے، اور یوٹیوب سے بھی ان کا ایک انٹرویو میں نے دیکھا جس میں وہ کہتے ہیں کہ میں کروڑوں روپیہ کما لیتا ہوں یوٹیوب سے، تو عمران ریاض صاحب جو ہیں جی وہ اس لیے عمران خان صاحب کے موسٹ فیوریٹ ہو گئے کہ جب وہ عمران خان صاحب کے حق میں بولنا شروع ہوئے تو لوگوں نے پھر ان کو پسند کیا، پی ٹی آئی کے جو ورکرز ہیں، پی ٹی آئی کے جو سپورٹرز ہیں، انہوں نے ان کی تعریفیں کرنا شروع کر دی، ان کی تعریفوں کے پل باندھنا شروع کر دیے۔ تو اسی طرح اب وہ کہتے ہیں کہ جی قربتیں بڑھنے لگیں، انہوں نے عمران خان کا ساتھ دیا، لیکن جیسے ہی عمران خان صاحب اقتدار سے فارغ ہوئے، جیسے ہی عدم اعتماد آئی، تو عمران ریاض صاحب نے بھی پاکستان کی سیکیورٹی اسٹیبلشمنٹ کو للکارنا شروع کر دیا، جس طرح عمران خان صاحب نے جنرل باجوہ کو للکارا، اور اس وقت پاکستان کی جو سیکیورٹی اسٹیبلشمنٹ تھی اس کے کچھ کرداروں کو، اس کے کچھ کرتا دھرتوں کو، اس کے جو کچھ کرتا دھرتا تھے ان کو نہ صرف خط تنقید کا نشانہ بنایا بلکہ ان کے خلاف ایک کیمپین چلائی۔ پاکستان کے الیکٹرانک میڈیا کے اندر یہ بات بڑی گردش کرتی رہی کہ کس طرح عمران خان صاحب نے ایک امیج بنایا، کس طرح سے انہوں نے ایک نیریٹو بنایا کہ مجھے نکالنے میں پاکستان کی سیکیورٹی اسٹیبلشمنٹ کا آتا ہے۔ اسی طرح عمران ریاض صاحب بھی شروع ہو گئے، اور انہوں نے وہ پھر جس طرح وہ ایک ہو رہا تھا، آئی تھنک ایک پتہ نہیں کون سا سیمینار ہو رہا تھا جس میں انہوں نے کہا تھا کہ اب آپ کو ٹکر کے لوگ ملیں گے، اور اس طرح پھر وہ کہتے رہے کہ رجیم چینج کے اوپر، جو رجیم چینج سیمینار تھا جو عمران خان صاحب کی پارٹی نے منعقد کروایا تھا، اس میں عمران ریاض صاحب نے کہا کہ جی اب آپ کو ٹکر کے لوگ ملیں گے۔ تو اسی طرح عمران ریاض صاحب جو ہے ان کی شامت آئی، اور وہ تب آئی جب سانیہ 9 مئی ہوا، اور سانیہ 9 مئی میں پی ٹی آئی کے جو رہنما تھے، پی ٹی آئی کے جو کارکنان تھے، پی ٹی آئی کے ورکرز، پی ٹی آئی کے سپورٹرز، جب ان کی بڑی تعداد میں گرفتاریاں ہوئیں تو اس میں عمران ریاض صاحب بھی دھر لیے گئے، اور عمران ریاض صاحب کو جب دھرا گیا، جب ان کو گرفتار کیا گیا تو 4 مہینے وہ لاپتہ رہے۔ فیملی کے اوپر کیا بیتی، بچوں کے اوپر، ان کی اہلیہ کے اوپر، ان کے گھر والوں کے اوپر کیا بیتی، یہ وہ بہتر بتا سکتے ہیں۔ اور جو مشکل وقت، جو کرب، جو دکھ، جو اذیت میں شخص مبتلا ہوتا ہے، اس سے زیادہ کوئی اس کے حال دل کا جو ہے نا وہ تصور نہیں کر سکتا کہ اس کے دل پر کیا بیت رہی ہے۔ تو ان کی فیملی نے خیر یہ وقت دیکھا۔ اسی طرح وہ کہتے ہیں کہ جی جاوید چودھری صاحب کہتے ہیں کہ اب عمران ریاض صاحب کی بازیابی میں نواز شریف صاحب نے کردار ادا کیا، انہوں نے اسٹیبلشمنٹ سے آؤٹ آف دا وے جا کر بات کی، اور اب ان کو نواز شریف صاحب کا احسان مند ہونا چاہیے کہ نواز شریف صاحب نے ان کی بازیابی کے لیے کردار ادا کیا۔ اب ان کے والد صاحب کیا کہتے ہیں، عمران ریاض صاحب کے والد صاحب اس حوالے سے کیا سٹیٹمنٹ دیتے ہیں؟ بولنے کے لیے بہت کچھ ہوتا ہے لیکن کئی جگہوں پر مجبوریاں آڑے آ جاتی ہیں، تو اب دیکھتے ہیں بولتے ہیں یا خاموش رہتے ہیں عمران ریاض صاحب، لیکن میں سمجھتا ہوں کہ اب وہ شاید بہت محتاط انداز میں بات کریں گے اور بہت کیئرفل ہو کر وہ تمام معاملات کا جائزہ لے کر، تمام جو سینیریوز کا جائزہ لے کر وہ حالات و واقعات کو دیکھ کر بات کریں گے۔ باقی کیا ہوتا ہے آئی ڈونٹ نو، وہ کس طرح سے جرنلزم کرتے ہیں، کیا وہ دوبارہ سے یہ پی ڈی ایم مخالف بیانیاں لے کر چلیں گے، یا وہ پاکستان کی صحافت کے اندر، جو پاکستان کی جو مین سٹریم جرنلزم ہے اس کے اندر وہ کیا نیریٹو لے کر چلتے ہیں میں نہیں جانتا۔ لیکن ان کے ساتھ جی کچھ لوگوں کی ملاقات ہوئی، کچھ سینئر صحافیوں کی ملاقات ہوئی، استاد محترم مجیب الرحمان شامی صاحب، سینئر صحافی ذوالفقار راحت صاحب، اجمل جامی صاحب، اس کے بعد طارق متین، اقرار الحسن، منصور علی خان، یہ تمام جتنے بھی صحافی ہیں ان کی ملاقات ہوئی، اور انہوں نے بھی ان کا احوال پوچھا، اور ڈیفینیٹلی ملنا کوئی جو ہے وہ غلط نہیں ہے۔ تمام صحافی جو ہیں وہ ایک دوسرے کے ساتھ کھڑے ہوتے ہیں، تمام صحافی جو ہیں ایک دوسرے کا بازو بنے ہوئے ہیں، اور ڈیفینیٹلی جو جرنلزم کی بات ہے، جہاں تک صحافت کی بات ہے، تو صحافت میں تو سر یہ سب کچھ چلتا رہتا ہے۔ تو جب صحافیوں کے اوپر بات آئے گی، آزادی اظہار رائے کے اوپر بات آئے گی، فریڈم آف اسپیچ، فریڈم آف رائٹ، فریڈم آف ایکسپریشن کے اوپر بات آئے گی، تو پھر سب رسپونڈ کریں گے۔ لیکن عمران ریاض صاحب جو ہیں وہ دیکھتے ہیں اب کیا کرتے ہیں۔ جاوید چودھری صاحب نے جو انکشافات کی ہیں، انہوں نے جو بھرپور انکشافات کی ہیں مصدقہ اطلاعات کی بنیاد پر، انہوں نے اب پاکستان کی سیاست میں تہلکہ مچا دیا۔ ایک جانب نواز شریف کے اوپر تنقید، اور دوسری جانب نواز شریف اگر کردار ادا کر رہے ہیں تو میرا خیال ہے پھر نواز شریف بہت اعلیٰ ظرف کے انسان ہیں،
اور بہت ظرف ہے ان کا کہ انہوں نے عمران ریاض صاحب کے لیے یہ کردار ادا کیا اور ان کی فیملی کو آج یہ خوشی دیکھنے کو ملی. تو انشاءاللہ جی ایک نئے سیگمنٹ کے ساتھ پھر ملاقات ہوگی. اپنی رائے کا کمنٹس میں ضرور اظہار کیجئے گا. اللہ نگہبان.